حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ان تمام گواہوں کے سامنے 1,00,000 روپیہ حق ہے 30,000 روپیہ ادا کر دیا گیا ہے اور 70,000 وہ ان در طلب ہے ان کے سامنے آپ کا نکاح پیارے محبوب کی سنت کے مطابق سعد یا عارف بنت عارف علی کے ساتھ پڑھایا جا رہا ہے آپ کو قبول ہے قبول ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ان تمام گواہوں کے سامنے سب 1,00,000 روپیہ حق مہر 30,000 روپیہ ادا کر دیا گیا ہے 70,000 روپیہ ان کا طلب ہے آپ کا نکاح سعدی عارف دختر عارف علی سے نکاح پڑھایا جا رہا ہے آپ کو قبول ہے قبول ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطابق ان تمام گواہوں کے سامنے 1,00,000 روپیہ حق ہے جو 30,000 ادا کر دیا گیا ہے 70,000 ان کا طلب ہے آپ کا نکاح سعدیہ عارف دختر عارف علی سے نکاح پڑھایا جا رہا ہے آپ کو قبول ہے قبول ہے دعا فرمائیے اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی واصحابہ وبارک وسلم علیہ ربنا افرغ لنا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شفأه وآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يغلب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ورفعنا ونثنى لله رب العالمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين یا اللہ ہمیں جو کچھ یہاں ذکر کیا ہے قرآن خانی کے لیے ہے یہ ہم نے ختم شروع پڑھا ہے اور پیارے محبوب کی نعتیں پڑھی ہیں یہ ہماری طرف سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیں اس کا بے شمار بے حساب ثواب جو ہے پیارے محبوب کے صدقے سے محمد عارف صاحب کی روح کو عطا فرمائے حاضرین جو یہاں موجود ہیں ان کے جو خاندان جا چکے ہیں ان کی روحوں کو بھی ثواب عطا فرمائے ان کو درجات بلند فرمائے اس بچے اور بچی کو دنیا کی وسیع دنیا کی خوشیاں عطا فرما محبت عطا فرما اتفاق عطا فرما دین و دنیا کی نیکی عطا فرما ان دونوں خاندانوں کو آپس میں محبت عطا فرما پیارے محبوب کے نقشے پا پہ چلنے کی توفیق عطا فرما حضور کے فرمائے ہوئے رسولوں کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ خذ بيدي قلت حيلتي أدركني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد